مدینہ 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 مدینہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. ماشاء اللہ بڑی نورانی روحانی محفل ہے. اللہ تعالی اس کے صدقے میں ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے. آئیے, گھر کے ہی لوگ ہیں, لہذا وقت وقت بھی اپنی رفتار کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ اپنے سفر کا آغاز کروں اور محبتوں کے ساتھ تھوڑی دیر آپ سبھی حضرات سن لیں, سماعت فرمائیں. درشی پڑھیں. صلی اللہ نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں, کون نظروں میں چڑھے چھوڑ کے تلوار تیرا. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, چھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھے صلی علی نبینا صلی علی, آپ درشی پڑھیں, مل کے پڑھیں. صلی علی نبینا صلی علی محمد. سرکار تاج شریعہ کا کلام پڑھتا ہوں اور مل کے پڑھیے گا, بڑا اچھا کلام ہے. سنبھل جا سنبھل جا سنبھل جا سنبھل جا اے دل مضطر سنبھل جا, اے دل مضطر مدینہ آنے والا ہے سنبھل جا, اے دل مضطر مدینہ. اتنا مل کے پڑھیں گے یار تو مدینہ جلدی آ جائے گا. ابھی یہ کچھ لوگ میرے دوست لوگ جائیں گے, نور بھائی بھی جائیں گے, جاوید بھائی بھی جائیں گے مدینہ شریف. یہ ہم سب کے لیے دعا کریں گے, پورا قافلہ جا رہا ہے تو ہم بھی, ہمارا بھی بلاوا بھی آئے گا انشاءاللہ تعالی. تو میں چاہ رہا ہوں سب کا بلاوا آ جائے. تو کیسے آئے گا؟ تاج الشریعہ کے اس مصرے کو ذرا مل کر کے پڑھیں. مدینہ آنے والا ہے سنبھل جا, دل مضطر سنبھل جا, اے دل مضطر مدینہ آنے والا ہے. لٹا ہے چشم تر گوہر لوٹا ہے, چشم تر گوہر مدینہ آنے والا ہے, مدینہ آنے والا ہے. لوٹا ہے چشم تر گوہر جو دیکھے ان کا نقش پا, خدا سے وہ نظر مانگوں. جو دیکھے ان کا نقش
سے وہ نظر مانگوں چراغِ دل چلوں لے کر چراغِ دل چلوں لے کر مدینہ ایک ایک شخص مل کے پڑھ لے یار مزہ آ جائے گا مدینہ سفر میں کر کے آیا ہوں لیکن تھکان آپ لوگوں کو لگ رہی ہے تھکان ختم ہو جانی چاہیے مدینہ ہے سنبھل جا اے دل مضطر وہ چمکا گنبد خضرا وہ شہر پرضیا آیا کیا کیفیت ہوتی ہے نور بھائی کیا کیفیت جب مدینہ شریف آنے والا ہوتا ہے اور جب اعلان ہوتا ہے کہ مدینہ آنے والا ہے تو بس میں کبھی ادھر دیکھتے ہیں کبھی ادھر دیکھتے ہیں کہ گنبد نظر آ جائے مینار نظر آ جائے وہ چمکا گنبد خضرا وہ شہر پرضیا آیا وہ چمکا گنبد خضرا وہ شہر پرضیا آیا ڈھلے اب نور میں پیکر ڈھلے اب نور میں پیکر مدینہ آنے والا ہے مدینہ پڑھو پڑھو سب مل کے مدینہ آنے والا ہے سنبھل جا اے دل مضطر قمر آیا ہے شاید ان کے طلبوں کی ضیا لینے سبحان اللہ ارے سبحان اللہ بھائی زور سے زور سے قمر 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 آیا ہے شاید ان کے طلبوں کی ضیا لینے قمر آیا ہے شاید ان کے طلبوں کی ضیا لینے بچھا ہے چاند کا بستر بچھا ہے چاند کا بستر مدینہ آنے والا ہے مدینہ آنے والا ہے سنبھل جا اے دل مضطر طلبگار مدینہ تک مدینہ خود ہی آ جائے کیا کہہ دیا کیا کہہ دیا طلبگار مدینہ تک مدینہ خود ہی آ جائے طلبگار مدینہ تک خود ہی آ جائے تو دنیا سے کنارہ کر تو دنیا سے کنارہ کر مدینہ آنے والا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنا اچھا پڑھ رہے ہیں جب آپ پڑھ رہے ہیں تو اس گھر کے اندر اور برکتوں کا نزول ہونے لگے گا اور روحانیت پیدا ہوگی ذرا مل کر کے اور ذرا زور سے پڑھ لیجئے مدینہ آنے والا ہے سنبھل جا اے دل مضطر غبارے راہ انور کس
بدل پر نور ہے اختر غبارِ راہِ انور کس قدر پر نور ہے اختر تنی ہے نور کی چادر تنی ہے نور کی چادر مدینہ سنبھل جا اے دل مضطر ایک خالص نعت